رمضان المبارک کی پہلی سحری کا کراچی والوں نے خوب اہتمام کیا. دکانوں پر خریداروں کا رش لگا رہا. شہری پراٹھے، کھجلا پھینی اور دودھ اور لسی سے لطف اندوز ہوئے. نمائش چورنگی پر سحری کا بڑا انتظام کیا گیا. فلاحی ادارے کی جانب سے شہریوں کو شتر مرغ چھولے سے سحری کرائی گئی. مختلف علاقوں سے لوگ بڑی تعداد میں پہنچے اور پہلی سحری پر پہلی بار شتر مرغ کھایا. اتنی ڈفرینٹ ڈش، مطلب شتر مرغ جو انہوں نے رکھی ہے یا آسٹرچ کا میٹ، تو یہ بہت ہی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اس چیز کو کہ یہ کام ہمارے جو حکمران ہیں ان کو کرنا چاہیے. انسانیت کی خدمت ہے. بلا تفریق آپ جو ہے یہاں پہ لوگ کھانا کھا رہے ہیں، ایک ساتھ افطار کر رہے ہیں، ایک ساتھ سحری کر رہے ہیں. شتر مرغ کا گوشت پہلے کبھی نہیں کھایا، بہت اچھا لگ رہا ہے اس کو کھا کے. اور سب سے بڑی بات یہ جو لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے اس چیز کو، ان کے لیے بہت اچھی بات ہے کہ وہ آ کے یہاں سے آرام سے کھا سکتے. منتظمین کا کہنا ہے کہ یہ دسترخوان ہر خاص و عام کے لیے ہے. تندور لگا ہوا ہے سارا سال پورے دن، جس کو جتنی روٹی کھانی کھائے، جتنی گھر لے کے جانی گھر لے کے جائے. بٹیر ہیں، بٹیر کی مندی، اس طرح ڈیلی کچھ نہ کچھ ایسی ڈشیں ہوں گی جو نارمل آدمی نہیں کھلا سکتا اپنے بچوں کو. سحری کے دوران کھانا کھانے کے ساتھ ساتھ گھر لے جانے پر بھی کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں تھی، جیسے پارسل کا خاص انتظام ہو. کیمرامین محمد رضوان کے ساتھ سلمان احمد، سما، کراچی.